بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا فلیٹس جو کراچی میں فور سیل ہیں, ان کی مکمل تفصیل آپ کو بتاؤں گا. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر لینا, میں روزانہ ایسی ہی ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں. دوستو, یہ پہلے فلیٹ کی تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں. سائز اس کا 780 اسکوائر فٹ ہے اور اس گراؤنڈ فلور کے فلیٹ میں دو بیڈ رومز, دو باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے ماربل, کچن اور باتھ روم سٹائلز ہیں. بجلی, پانی, گیس یہاں موجود ہے اور لوکیشن اس کی نظم آباد 5D ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 33,50,000 روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے. دوستو, یہ دوسرے فلیٹ کی تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں. سائز اس کا 500 اسکوائر فٹ ہے اور سیکنڈ فلور کے اس فلیٹ میں دو بیڈ رومز, دو باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے ماربل, کچن اور باتھ روم سٹائلز ہیں. کچن میں وڈ ورک مکمل ہے, کیبنٹ بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس یہاں موجود ہے اور لوکیشن اس کی گلزار ہجری فریا فیز 2 ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 35 لاکھ روپے ہے جو نیگوشیبل ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر آپ کو مل جائے گا. دوستو, یہ تیسرا فلیٹ ہے, 700 اسکوائر فٹ کا برانڈ نیو سیکنڈ فلور کا یہ فرنش فلیٹ ہے. اس میں دو بیڈ رومز, دو باتھ رومز, ٹی وی لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. چھت پہ خوبصورت سیلنگ ڈیزائن ہے. فلور, کچن, باتھ روم سب ٹائل ہیں. کچن میں وڈ ورک مکمل ہے, کیبنٹ بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات یہاں موجود ہیں اور لوکیشن اس کی مین جمشید روڈ ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 52 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.